یعلمہم الکتاب والحکمہ، پیغمبر کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے تھے، پیغمبر علم سکھاتے تھے لوگوں کو۔ علم بہت بڑی نعمت، علم ذریعہ ہے کامیابی کا، علم ذریعہ ہے زندگی کا۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، میرے امام فرماتے ہیں علم، العلم حیات والجہل ممات، علم زندگی ہے جہالت موت۔ علم، علم بہت بڑی ہے۔ اور کیا کمال کا جملہ ہے میرے امام کا، فرماتے ہیں علم زندگی ہے نا، ہر کسی کی زندگی علم سے ہے، بندہ علم سے زندہ ہے، قوم علم سے زندہ، معاشرہ علم سے زندہ، وہ بندہ مردہ جو عالم نہیں ہے، وہ قوم مردہ جس میں علم نہیں ہے، وہ معاشرہ مردہ جس میں علم نہیں ہے۔ فرد بھی علم سے زندہ، قوم بھی علم سے زندہ، معاشرہ بھی علم سے زندہ، یہ سارے علم سے زندہ ہیں۔ اور نہج البلاغہ میں میرا امام کا فرمان ہے لوگ علم سے زندہ ہیں، علم ہم آل محمد سے زندہ ہے، ہم حیات العلم، اہل بیت علم کی زندگی ہیں۔ ہاں، علم کی زندگی، علم ہم سے زندہ ہے۔ پیغمبر لوگوں کو علم سکھاتے تھے، کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے تھے۔ یہ کام پیغمبر نے 23 سالوں میں کیا،